खुरम साहब, आपके नज़दीक ये कितनी अहम पेशरफ्त है, क्योंकि सऊदी अरब है इन ममालिक में जो वफूद थे, जिनके नुमाइंदे शामिल थे, उसमें सऊदी अरब है, मुत्तहिदा अरब अमारात है, फिर इसके साथ साथ तुर्की है, मोरक्को है, मलेशिया है। तुर्की तो इस मामले में बहुत क्लियर रहा है, लेकिन सऊदी अरब में, मुत्तहिदा अरब अमारात में पिछले दिनों गुज़श्ता कई अरसे से हमने डिप्लोमेसी भी की है इस हवाले से। फिर OIC ने भी एक करारदाद मंजूर की जिस पर भारत बड़ा गुस्से में भी आया और उसने रिएक्शन भी दिया। लेकिन ये कितना अहम पैगाम है कि जब हम इस तरह के विजिट्स करवाते हैं तो हम पैगाम देते हैं कि लाइन के इस तरफ जो सूरत हाल है वो क्या है, और उस तरफ जो मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल है वो कितनी बदतरीन है। देखिए, जहाँ तक OIC का ताल्लुक है तो मैं समझता हूँ कि ये दौरा ख़ासी अहमियत का हामिल है कि उसकी एक बुनियादी वजह वही है जो आपने अपने सवाल में जिसका जिक्र किया कि OIC के चंद ममालिक ऐसे हैं जो गुज़श्ता 70 साल से जिन्होंने कश्मीर के मौजू पर या मसले पर पाकिस्तान की भरपूर हिमायत की, लेकिन गुज़श्ता 3 से 5 सालों के दौरान उनकी हिमायत कश्मीर के हवाले से ख़ासी कमज़ोर हुई। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अगर आप सऊदी अरब का जिक्र करें या यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का जिक्र करें तो यकीनन पाकिस्तान के साथ इन दोनों ममालिक के ताल्लुकात बहुत मजबूत हैं, लेकिन दूसरी जानिब सऊदी अरब और UAE के जो तज़वीराती इंटरेस्ट्स हैं वो भारत के साथ कन्वर्ज हुए हैं पिछले 5 सालों में, जिसकी वजह से सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात कश्मीर के मामले पर उस तरह से खुलकर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत नहीं कर रहे हैं जैसा कि इन्होंने माजी में की। लेकिन OIC के अगर दीगर ममालिक का जिक्र करें जिसमें तुर्की सर फहरिस्त है, मलेशिया है, ईरान है, ये वो ममालिक हैं जिन्होंने गुज़श्ता 2 सालों में, जब से भारत ने अगस्त 2019 में 370 को रिवोक किया, उसके बाद से लेकर इन्होंने पाकिस्तानी मौक़िफ़ की बबांगे दहल इन्होंने हिमायत की है। तो ये जो दौरा है ये इस हवाले से ख़ासा अहम है कि जो सपोर्ट हमें हासिल हुई गुज़श्ता 2 सालों में अगस्त 2019 के बाद, एक तो उसको हम रीइंफोर्स कर सकते हैं, दूसरा वो ममालिक जो चंद तज़वीराती वजूहात की बिना पर कश्मीर के मामले पर थोड़ा सा डामाडोल हैं, उन्हें पाकिस्तानी मौक़िफ़ से उन्हें आगाही दी जाए। कश्मीर पर या लाइन ऑफ कंट्रोल पर जो भारत की तरफ से पिछले कई सालों से खिलाफ वर्जियाँ की गईं, जिनकी वजह से वहाँ पर एक इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है, उससे इन ममालिक को आश्कार किया जाए ताकि इनके जो पॉलिसी एक डिस्कोर्स है उसमें कोई वाज़े और एक मीनिंगफुल तब्दील। वो एक बार फिर डॉक्टर साहब फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बातें हो रही हैं, यानी कि उस तरफ इसको बहाना बना के जिस तरफ जनरल साहब इशारा कर रहे हैं। लेकिन डॉक्टर साहब, आप समझते हैं कि बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन का इस वक्त भारत शिकार है। एक तो चाइना का जो गुज़श्ता कुछ अरसे में हुआ, चाइना की जो उनके साथ मुठभेड़ हुई और चाइना ने बड़ा उनको पुश बैक किया, फिर भारत के अंदर उनको ज़ाहिर है एम्बैरेसमेंट का सामना करना पड़ा, फिर पूरी दुनिया के अंदर मकबूजा कश्मीर का जो मामला है वो भी उनके लिए एक परेशानी का बाइस तो है कि दुनिया के जो जो इंसानी हुकूक पर यकीन करने वाले ममालिक हैं वो उनसे यकीनन पूछ तो रहे हैं कि ये आप लोग क्या कर रहे हैं। देखिए, यकीनन अफ़गानिस्तान का मामला ले लें या चीन का मामला ले लें या यूरोपियन डिसइन्फ्लैप का मामला ले लें या 22 फरवरी का मामला ले लें, भारत को गुज़श्ता 4 से 5 सालों में तमाम तर एक इंटरनेशनल एक स्पेस मिलने के बावजूद हर फ्रंट पे हजीमत का सामना उठाना पड़ा है। अफ़गानिस्तान में इनके लिए स्पेस बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। चाइना को जब इन्होंने आंखें दिखाने की कोशिश की, चाइना ने उसका भरपूर जवाब दिया। पाकिस्तान के साथ जो एक मिलिट्री डिस्पैरिटी बढ़ चुकी थी दोनों मुल्कों के दरमियान, तो अक्सर लोग ये कहने लगे थे कि अब मिलिट्री डिस्पैरिटी बहुत बढ़ चुकी है और पाकिस्तान इंडिया का मुकाबला नहीं कर सकता। लेकिन 22 फरवरी को जब अभिनंदन को गिरफ्तार किया गया, पाकिस्तान ने यह साबित कर दिया कि तमाम तर मिलिट्री डिस्पैरिटी के बावजूद, कन्वेंशनल मिलिट्री डिस्पैरिटी के बावजूद, पाकिस्तान आज भी कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल दोनों मैदानों में भारत को जवाब देने की सकत रखता है। अब बात जहां तक आपने पिछले सवाल में की मुबैना दरअंदाजी के हवाले से, तो एक तो आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि एक बाड़ लगाई गई है, आपने अरबों डॉलर उस पर भारत ने खर्च किए, इसराइल के ताउन से वहां पर स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट लगाया गया है कि अगर कोई परिंदा पर भी मारे तो वो भी सेंसर्स उसको पकड़ लेते हैं, और साथ फिर 9 लाख फौजियों की मौजूदगी। तो अगर इस सब के बावजूद पाकिस्तान वहां दरअंदाजी करने में कामयाब हो जाता है तो इट रेजेस लॉट ऑफ क्वेश्चंस अबाउट द कैपेसिटी ऑफ इंडियन इक्विपमेंट एंड द मैन बिहाइंड द गन इन इंडियन आर्मी। दूसरा, हमें इस वक्त दरअंदाजी या सो कॉल्ड इन्फिल्ट्रेशन करने की वहां जरूरत नहीं है। उसकी वजह यह है कि गुज़श्ता 2 सालों में भारतीय जनता पार्टी अपने जुल्मो जबर के तहत
کشمیر کی مقبوضہ کشمیر کی ایک پوری نسل کو شدت پسندی کے راستے پر گامزن کر چکی ہے۔ انہوں نے گزشتہ 2 سالوں میں مقبوضہ کشمیر میں جو کچھ کیا، جس طرح سے ان کے سیاسی حقوق سلب کیے، جس طرح سے ان کی شناخت کو مٹانے کی کوشش کی، جس طرح سے ان کے خلاف قانون استعمال کیا، مقبوضہ کشمیر کی ایک پوری جنریشن ریڈیکلائز ہو چکی ہے۔ اب مقبوضہ کشمیر میں جو کچھ ہوگا وہ بے شک ایک پولیٹیکل ایجیٹیشن ہو، مزاحمت ہو یا پھر ایک مسلح مزاحمت ہو، وہ پیور کشمیری ہوگی۔ پاکستان کو اس میں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان اگر کرے گا تو پاکستان وہی کرے گا جو پاکستان گزشتہ 74 سالوں سے کرتا آیا ہے، کہ ہماری سفارتی، ہماری سیاسی، ہماری اخلاقی حمایت ہمیشہ کشمیریوں کے ساتھ ہے اور رہے گی، اور جو آخری اور فیصلہ کن جنگ ہے کشمیر کی، وہ کشمیر کے نوجوان لڑیں گے، اور وہ وقت میرا خیال ہے کہ اب دور نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب، اب ہمارے جو آپشنز ہیں، سفارتی ہمارے جو آپشنز ہیں، وہ ہمارے پاس کیا ہیں؟ یہ جس طرح سے سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا، بھارت اس وقت اگست کے مہینے میں صدارت کر رہا ہے، پاکستان نے پہلے ہی اس حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا، اور پاکستان نے کہا تھا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ بھارت قانون کے مطابق سیشنز چلائے گا، لیکن وہ اس طرح سے نہیں کر رہا، اور جس کا ثبوت سامنے آ گیا، یہ جو افغانستان پہ سیشن ہوا، پھر پاکستان وہاں پہ جو مستقل مندوب ہیں منیر اکرم، انہوں نے پریس کانفرنس کی، دنیا کو بتایا، پھر ہمارے وزارت خارجہ نے بھی متحرک ہوئی، اس نے بھی دنیا کو بتایا۔ ہمیں فورمز پہ جانا پڑے گا، اور اگر اس طرح بھارت کرتا ہے تو ہمیں ان کو اشکار کرنا پڑے گا، ان کو بے نقاب کرنا پڑے گا، اور اپنا موقف دنیا کو بتانا پڑے گا۔ دیکھیے جاوید صاحب، اگر بھارت کے سفارتی وزن میں اضافہ ہوا ہے تو اس کی ایک بنیادی وجہ بھارتی معیشت تھی، جو گزشتہ 15 سالوں میں بہت تیزی سے گرو کی، اور یہی وجہ ہے، ایک تو بھارتی معیشت، دوسرا جو مغرب کی طرف سے بھارت کو پیٹرنیج ملی۔ مغرب کا اس وقت جو سب سے بڑا کنسرن ہے وہ ایک ابھرتا ہوا چائنا ہے۔ مغرب روس کو کنٹین کرنا چاہتا ہے، چین کو کنٹین کرنا چاہتا ہے، اور مغرب یہ سمجھتا ہے کہ ان دونوں ممالک کو کنٹین کرنے کے لیے ہندوستان اس کا سب سے اہم مہرہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی چیز کو لے کر مغرب نے اپنی تمام تر حمایت ہندوستان کو فراہم کی، ہندوستان کو منڈیوں تک ایکسس دی، ہندوستان کی معیشت کا یہ جو ایک معجزہ تھا اس کو ممکن بنایا، اور اسی معاشی ابھار کو لے کر بھارت کے سفارتی قد کاٹ میں اضافہ ہوا۔ یہی میرا خیال ہے بیک گراؤنڈ ہے جس کی وجہ سے بھارت، سعودی عرب اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے کچھ انٹرسٹ بھی کنورج ہوئے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اس وقت پاکستان، اگر آپ دفتر خارجہ کے حوالے سے بات کریں تو ہمارے وسائل بہت محدود ہیں، لیکن ان محدود وسائل کے باوجود پاکستان نے ہر ممکن کوشش کی ہے کشمیر کاز کو الائیو رکھنے کی، اس کو زندہ رکھنے کی، کیونکہ اس وقت جو عالمی صورتحال بھارت کے موافق آ چکی ہے، کشمیر کے حوالے سے کوئی فیصلہ کن کوئی مرحلہ بہت جلد نہیں آئے گا، کیونکہ دیکھیے آزادی کی جو تحریکیں ہیں وہ اسی وقت کامیاب ہوتی ہیں یا تو عالمی صورتحال موافق ہوں ان تحریکوں کے، یا تو کوئی عالمی جنگ ہو۔ ابھی دونوں میرا خیال ہے صورتیں جو ہیں وہ بھارت کے حق میں ہیں، اس لیے کوئی فیصلہ کن تو صورت نظر نہیں آتی، لیکن جو سب سے بڑا چیلنج ہے ان مشکل صورتحال میں وہ یہ ہے کہ کشمیر کے کاز کو الائیو، اس کو زندہ رکھا جا سکے۔ دفتر خارجہ نے پچھلے 2 سال میں ہم نے دیکھا کہ اقوام متحدہ کے سیکیورٹی کونسل کے فورم پر کئی دہائیوں کے بعد کشمیر کا ایشو ڈسکس کیا گیا۔ یہ ہماری ایک بہت بڑی سفارتی کامیابی تھی، کیونکہ اس سے پہلے اور آج تک بھارت دنیا کو یہ پیغام دینا چاہ رہا ہے کہ یہ ہندوستان اور پاکستان کا ایک دو طرفہ معاملہ ہے، لیکن جب یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل پہ کشمیر ڈسکس ہوا تو پوری دنیا کو یہ پیغام گیا کہ یہ دو طرفہ معاملہ نہیں ہے، یہ ایک انٹرنیشنلی ریکگنائز ڈسپیوٹ ہے جس کے ساتھ پوری دنیا کا امن اور خوشحالی جڑی ہوئی ہے۔ اسی طرح سے پاکستان کے دفتر خارجہ نے جو فورمز ہمیں میسر آئے، وہ OIC ہو، وہ بائیلیٹرل فورمز ہو، ہم نے کوشش کی، اور یہی وجہ ہے کہ آج کشمیر کا جو معاملہ ہے وہ اس پر انٹرنیشنل فورمز میں اس کو ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ انسانی حقوق کی کئی تنظیمیں ایسی ہیں جو بھارت کی مذمت کر چکی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ان مشکل حالات میں ہماری سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ ہم نے مقصد کو زندہ رکھا ہے، اور اگر صرف ہم مقصد کو زندہ رکھنے میں کامیاب ہو گئے اور تو انٹرنیشنل جو حالات ہیں وہ جیسے ہی موافق ہوں گے، کشمیر کی آزادی کی تحریک ایک فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جس سیاسی ارتعاش کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جنرل صاحب، یہ اگر آپ کو یاد ہو تو وزیر اعظم نے کچھ دن پہلے کشمیر کے اندر ایک بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو
دو بار ریفرنڈم کرانے کے لیے تیار ہیں. ایک بار اقوام متحدہ کروائے, پھر ہم بھی کروائیں گے کہ کشمیر پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتا ہے یا وہ آزاد رہنا چاہتا ہے. یہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک سیاسی ارتیاش پیدا کرنے کے لیے تھا؟ نہیں، بالکل نہیں. یہ اس کو آپ نہیں کہہ سکتے ہیں. آئی تھنک پرائم منسٹر عمران خان مینٹ دس وین ہی آفرڈ دس تھرڈ آپشن. کیونکہ کشمیر کے حوالے سے جب تھرڈ آپشن کی بات کی جاتی ہے، پاکستان ہمیشہ سے ہیز بین کوائٹ ریسیپٹیو ٹو دس تھرڈ آپشن. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کشمیر اور کشمیریوں کے ساتھ پاکستان کا جو ثقافتی جو مذہبی رشتہ ہے وہ اتنا مضبوط ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ آپ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر تو چھوڑیں، اگر جموں کشمیر میں بھی 3 آپشنز کے ساتھ کشمیریوں کا آپ موقع دیتے ہیں انہیں چوز کرنے کا، تو ان کی ڈومیننٹ میجورٹی آج بھی پاکستان کے حق میں فیصلہ کرے گی. کیونکہ 1947 میں جب کشمیریوں پر مہاراجہ نے ایک غیر قانونی انیکسیشن کا اعلان کیا تو کشمیریوں نے جو جنگ لڑی تھی، جس کے میجورٹی، جس کے اکثریتی فائٹرز اور کمانڈرز کی تعداد کشمیری خود تھے، وہ کوئی ان کی آزادی کی جنگ نہیں تھی. وہ اس جنگ کا واحد مقصد الحاق پاکستان تھا. کشمیر میں جو پرو پاکستان سینٹیمنٹ ہے آج بھی اتنا ہی مضبوط ہے جتنا 1947 میں تھا. تو پاکستان تھرڈ آپشنز کے لیے بالکل تیار ہے، اور پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ اگر کشمیریوں کو یہ موقع دیا گیا تو وہ یقیناً پاکستان کے حق میں فیصلہ کریں گے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر خرم اقبال صاحب آپ کا.